الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة، إن الله مع الصابرين. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات، بل أحياء ولكن لا تشعرون. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات، وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة، وأولئك هم المهتدون. صدق الله العظيم. سورة بقرة ہے اور دوسرا پارہ چل رہا ہے، اور اس میں آیت نمبر 153 سے 157 تک کی آیات ہیں. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اے ایمان والو، تم مدد حاصل کرو صبر کے ساتھ اور نماز کے ساتھ، بے شک اللہ تعالیٰ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہوتا ہے. اور جو لوگ اللہ تعالیٰ کے راستے میں قتل کر دیے جائیں، ان کو تم مردے مت کہو، بلکہ وہ زندہ ہیں، لیکن تم ان کی زندگی کا احساس نہیں کر سکتے. اور ہم ضرور بضرور تمہیں آزمائیں گے، کبھی تھوڑے سے خوف کے ساتھ، کبھی تھوڑی سی بھوک دے کر، کبھی مالوں اور جانوں اور پھلوں کی تھوڑی سی کمی لا کر. اور آپ صبر کرنے والوں کو خوشخبری سنا دیں. اور صبر کرنے والے وہ لوگ ہیں کہ جب ان پر کوئی مصیبت پڑتی ہے تو وہ اپنی زبانوں سے یہ کہتے ہیں کہ انا للہ و انا الیہ راجعون، کہ ہم بھی اللہ ہی کے ہیں اور اللہ ہی کی طرف ہم سب کو لوٹ کر جانا ہے. تو ایسے لوگوں کے اوپر اللہ تعالیٰ کی طرف سے خاص عنایتیں ہوں گی، ان کے رب کی طرف سے خاص عنایتیں ہیں اور رحمت ہے، اور یہی لوگ سیدھے راستے پر بھی ہیں. پچھلی آیات کے اندر، پچھلے دو رکوع، یعنی یہ دوسرے پارے کے پہلے دونوں رکوعوں کے اندر قبلے کا حکم بیان کیا گیا ہے، اور قبلے کے بدلنے کا حکم، کہ شروع میں بیت المقدس قبلہ تھا اور پھر بیت اللہ قبلہ ہو گیا. اس پر یہودیوں کی طرف سے اعتراضات اور ان کے جوابات، اور اس بحث کو اللہ تعالیٰ نے اس آیت پر ختم فرمایا تھا کہ فَاسْتَبِقُوا الْخَيْرَاتِ، نیکیوں کے کاموں میں ایک دوسرے سے آگے بڑھو. اور یہاں بھی پھر اسی، اور پھر آخر میں پچھلی آیات کے آخر میں فرمایا تھا فَاذْكُرُونِي أَذْكُرْكُمْ وَاشْكُرُوا لِي وَلَا تَكْفُرُونِ، تم میرا ذکر کرتے رہو، میں تمہیں یاد رکھوں گا، اور میرا شکر کرو، میری ناشکری مت کرو. تو آج کی جو پہلی آیت ہے، اس میں کیونکہ یہ زمانہ تھا، صحابہ کے دور کا زمانہ ہے، قرآن اسی دور میں نازل ہوا ہے، اور اس دور میں صحابہ کو، حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی جماعت کو کفار کی طرف سے تکلیفیں، پریشانیاں، مصیبتیں، اذیتیں پہنچائی جا رہی تھیں، اور کبھی جنگ کے حالات بھی پیدا ہو جاتے تھے، اور جنگیں کبھی ہوئی بھی ہیں، ان میں پھر جو ہے بہت سے صحابہ شہید بھی ہوئے، کسی کا بھائی شہید ہوا، کسی کا بیٹا شہید ہوا، کسی کا والد شہید ہو گیا، کسی کا کوئی اور عزیز شہید ہو گیا، کسی کا یعنی کوئی دوست شہید ہو گیا. تو اس طرح کے حالات تھے، اور تو ان حالات میں صبر اور نماز کے ذریعے سے ان حالات میں مدد طلب کرنا، اس کا اللہ تعالیٰ نے پہلی آیت میں حکم دیا. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ فرماتے ہیں یا ایھا الذین آمنو، اے ایمان والو، استعینوا بالصبر والصلاۃ، تم مدد حاصل کرو صبر کے ذریعے سے اور نماز کے ذریعے سے، ان اللہ مع الصابرین، بے شک اللہ تعالیٰ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے. یہاں فرمایا استعینوا بالصبر، مدد حاصل کرو صبر کے ساتھ. صبر کسے کہتے ہیں؟ بہت دفعہ پہلے بھی عرض کر چکا ہوں کہ صبر کا معنی ہوتا ہے اپنے آپ کو روک کے رکھنا، اپنے آپ کو کسی چیز پر جمائے رکھنا. تو صبر تین طرح کا ہوتا ہے. ایک صبر ہے اللہ تعالیٰ کی اطاعت اور فرما برداری پر اپنے آپ کو جمائے رکھنا، نیک اعمال کا عادی اپنے آپ کو بنانا، یہ ہے صبر علی الطاعت. سردی کا موسم ہے، بسترا گرم ہے،
اور اتنے اذانین بھی خوب آئی ہوئی ہے، اور اتنے میں مسجد سے اذان کی آواز آئی اللہ اکبر اللہ اکبر۔ تو پھر اس حال میں اب صبر یہ ہے کہ آدمی اپنے آپ کو اللہ کی اطاعت پر لگائے اور گرم بستر کو چھوڑے اور وضو کر کے مسجد کی طرف آ جائے، یہ صبر ہے۔ دوسرا ہوتا ہے صبر علی المصیبہ، کہ کوئی تکلیف پہنچ گئی ہے، مصیبت آ گئی ہے، کسی دوست عزیز کسی رشتہ دار کا انتقال ہو گیا ہے، کوئی کاروباری نقصان ہو گیا ہے، اس حال میں صبر سے کام لینا اور اللہ تعالیٰ کی شکایت نہ کرنا، جزا فضا نہ کرنا، شور شرابہ نہ کرنا، یہ بھی صبر ہے، اس کو کہتے ہیں صبر المصیبہ۔ اور تیسرا ہوتا ہے صبر عن المعصیت، کہ اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کا خیال دل میں آ رہا ہے کہ میں یہ اللہ کی نافرمانی کر لوں اور اس سے میں لذت حاصل کر لوں، تو اس وقت میں اپنے آپ کو یہ سمجھ کے روک لینا کہ میں اللہ کا بندہ ہوں، اللہ کو میرے اوپر پورا اختیار حاصل ہے، اللہ چاہے تو اسی میری نافرمانی کی حالت میں ہی میری جان لے لے، اللہ اس پر قادر ہے۔ تو اس وقت میں اس خیال کے ساتھ کہ میں اللہ کا بندہ ہوں، اللہ میرا رب ہے، میں اس کی نافرمانی نہیں کروں گا، تو اس خیال کے ساتھ اپنے آپ کو روک لینا، یہ صبر عن المعصیت ہے، کہ معصیت اور گناہ کا جذبہ دل میں پیدا بھی ہو گیا، گناہ کا پورا ماحول بھی بن گیا، موقع بھی ہے، پھر اپنے آپ کو اللہ کی نافرمانی سے روک لینا، یہ بھی صبر ہے۔ تو اللہ فرمائے استعینوا بالصبر، تم صبر کے ساتھ مدد حاصل کرو، اور اس پر اجر بھی اللہ کی طرف سے بڑا ہے۔ اللہ فرماتے ہیں انما یوفی الصابرون اجرہم بغیر حساب، جو دنیا کے اندر صبر کے ساتھ زندگی گزارتے ہیں، چاہے وہ اللہ کی اطاعت پر صبر کر کے، مصیبتوں پر صبر کر کے، اللہ کی نافرمانیوں سے اپنے آپ کو روک کر صبر کر کے جو زندگی گزارتے ہیں، ان کو اللہ بے حساب و کتاب اجر ثواب عطا فرمائے گا۔ دوسرا فرمائے نماز کے ذریعے سے مدد حاصل کرو، اس لیے کہ نماز اللہ کا بہت بڑا حکم ہے، اور نماز کی پابندی کی برکت سے اللہ تعالیٰ انسان کی باقی زندگی کو درست فرما دیتے ہیں، اور اللہ خود فرماتے ہیں ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر، کہ جب آدمی نماز کا اہتمام شروع کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کی برکت سے اس کو برائیوں سے بچا لیتے ہیں، اور جب بھی کوئی حاجت پیش آ جائے، کوئی ضرورت پیش آ جائے، تو اس وقت میں نماز کے ذریعے سے مدد حاصل کرنا۔ اللہ کے نبی کے بارے میں خود آتا ہے کہ اذا حزبہ امر فزع علی الصلاۃ، کہ حضور علیہ الصلاۃ والسلام کو جب بھی کوئی کام پیش آتا تھا، آپ علیہ الصلاۃ والسلام فوراً نماز کی طرف متوجہ ہوتے تھے، نماز کے ذریعے سے اس مسئلے کو اللہ سے حل کراتے تھے۔ تو اس سے فرمایا کہ ان دو چیزوں کے ذریعے سے مدد حاصل کرو۔ اب مدد کس چیز، یہاں تو یہ نہیں کہا رہا کہ صبر کرو، یہاں یہ نہیں کہا کہ نماز پڑھو، یہاں کہا جا رہا ہے کہ استعینوا، تو مدد حاصل کرو نماز کے ذریعے سے اور صبر کے ذریعے سے۔ کس چیز پر مدد حاصل کرو؟ اللہ تعالیٰ کی پوری اطاعت پر، پورے دین پر مدد حاصل کرو، کہ جب تم صبر کے عادی ہو جاؤ گے، نماز کے عادی ہو جاؤ گے، تو پھر تمہاری باقی زندگی درست ہو جائے گی، اور پھر پورے دین پر چلنا تمہارے لیے آسان ہو جائے گا۔ اس لیے فرمایا کہ تم ان دو چیزوں کے سے مدد حاصل کرو، ان اللہ مع الصابرین، اللہ تعالیٰ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہو جاتا ہے۔ آگے فرمایا کہ جو لوگ اللہ کے راستے میں شہید کر دیے جاتے ہیں، تم ان کے مردے مت کہا کرو، وہ زندہ ہوتے ہیں لیکن تم ان کی زندگی کا احساس نہیں کر سکتے۔ اور زندگی یعنی تین کے طرح کے عالم ہیں، ایک ہے دنیا کا عالم، دوسرا ہے عالم برزخ، اور تیسرا ہے عالم آخرت۔ دنیا کے اندر تو جسم اور روح دونوں زندہ ہیں، اور جسم کا روح کے ساتھ تعلق ہے، اس تعلق کا ہم میں سے ہر ایک احساس بھی کرتا ہے، چلتا پھرتا ہے، انسان دیکھتا ہے، اور جب روح نکل جاتی ہے تو جسم مردہ ہو جاتا ہے۔ تو ایک دنیا کی حیات ہے، ایک دنیا کا عالم ہے، اس میں جسم اور روح دونوں زندہ ہیں۔ دوسرا عالم ہے برزخ کا عالم، جب کوئی آدمی دنیا میں فوت ہو جاتا ہے تو قیامت کے واقعہ ہونے سے پہلے کا جتنا زمانہ ہے، یہ عالم برزخ ہے۔ اس کے اندر جسم پر تو موت طاری ہو جاتی ہے، جسم تو ختم ہو جاتا ہے، اور لیکن روح جو ہے انسان کی زندہ رہتی ہے، اور قبر کے اندر جب ڈال دیا جاتا ہے تو وہاں جسم ختم ہو گیا، لیکن روح کا تعلق اس جسم کے ذرات کے ساتھ رہتا ہے، اور اس کا احساس بھی پھر مردے کو قبر میں سزا یا جزا کا احساس بھی قبر میں ہوتا ہے۔ اور تیسری جو زندگی ہے وہ جنت و دوزخ کی زندگی ہے، اور وہاں جو زندگی ہوگی وہ جسم اور روح دونوں کے ساتھ اعلیٰ درجے کی زندگی ہوگی۔ تو عام جو مردے ہوتے ہیں
ان کو جب قبر میں رکھا جاتا ہے تو ان کا جسم تو ختم ہو جاتا ہے، روح کا جسم کے ساتھ تعلق کمزور درجے کا ہوتا ہے، لیکن اس سے جو اگلے درجے کی حیات ہے شہید ہے، اس کا جسم جو ہے اس کے ساتھ روح کا تعلق ذرا اعلیٰ درجے کا ہوتا ہے، اور اس کا احساس بھی ہوتا ہے کہ بعض اوقات کوئی آدمی شہید ہوا، کافی عرصہ پہلے شہید ہوا، اور کبھی اس کی قبر کو کھولنے کی ضرورت پڑ گئی تو قبر کی مٹی بھی ان کی جو ہے جسموں کو خراب نہیں کرتی، اس لیے کہ اللہ کے نبی اللہ خود فرما رہے ہیں کہ وہ زندہ ہیں تو ان کو مردہ مت کہو، تو ان کے ساتھ تعلق زندگی کا روح کا زیادہ ہوتا ہے. اور اگلا درجہ انبیاء علیہ السلامات کا، ان کی جو حیات برزخی ہے وہ شہیدوں سے بھی زیادہ درجے کی ہوتی ہے، شہید سے بھی زیادہ. اس لیے انبیاء جب فوت ہو جاتے ہیں دنیاوی زندگی میں فوت ہوتے ہیں، ان کی میراث تقسیم نہیں ہوتی. اس لیے اللہ کے نبی حضرت فاطمہ تو زہرا جب حضور کا انتقال ہوا تو وہ حضرت علی رضی حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت ابو بکر کے پاس گئیں اور کہا کہ آپ ہمیں ہماری میراث دیں. تو ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ فرمایا کہ حضور علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا تھا کہ نحن معاشر الانبیاء لا نورث ما ترکنا صدقۃ، کہ ہم انبیاء کی جماعت ہیں، ہم جو کچھ چھوڑ کے جاتے ہیں وہ میراث نہیں ہوتا، وہ تو صدقہ ہو جاتا ہے، نبی کی میراث تقسیم نہیں ہوتی. اس لیے کہ انبیاء علیہ الصلاۃ والتسلیمات جو ہے وہ زندہ ہوتے ہیں، اس لیے نبیوں کی بیویوں کے لیے بعد میں کسی امتی کا نکاح ان کے ساتھ نہیں ہوتا، اس لیے کہ نبی اپنے عالم برزخ میں بھی اسی طرح سے زندہ ہے جس طرح سے دنیا کے اندر زندہ تھے، ان پر وہ احکام لاگو ہوتے ہیں. تو یہاں شہیدوں کے بارے میں فرمایا جائے تو ان کو تم مردہ نہ کہو، وہ زندہ ہوتے ہیں. آگے فرمایا کہ ہم تمہیں آزمائیں گے، کبھی خوف آئے گا، کبھی بھوک آئے گی، کبھی مالوں کی کمی آئے گی، کبھی جانوں میں کمی آئے گی، کبھی پھل کم ہو جائیں گے، ان ساری صورتوں میں ہم آزمائیں گے، لیکن تم نے کیا کرنا ہے؟ اللہ کو، اللہ کے نبی کو اللہ فرمایا بشر الصابرین، آپ صبر کرنے والوں کو خوشخبری سنا دیں. اب صبر کرنے والے، یہ دنیا میں حالات آتے ہیں، دنیا جو ہے ایک ہے جنت اور ایک ہے دوزخ اور ایک ہے دنیا. جنت ایسی جگہ ہے وہاں کوئی کسی کو پریشانی نہیں ہوگی، خوشیاں ہی خوشیاں ہیں، راحتیں ہی راحتیں ہیں، کبھی پریشانی نہیں. دوزخ ایسی جگہ ہے کبھی کسی کو وہاں راحت کوئی نہیں ملے گی، پریشانی پریشانی، مصیبت ہی مصیبت ہے. اور دنیا ایسی جگہ ہے جہاں تکلیف بھی ہے، پریشانی بھی ہے، مصیبت بھی ہے، راحت بھی ہے اور خوشیاں بھی ہیں، دنیا دونوں چیزوں کی جگہ ہے. اور یہاں حالات ہر ایک پر آتے ہیں، دیندار پر بھی آتے ہیں، بے دین پر بھی آتے ہیں، اور کبھی کبھی دیندار پر حالات اللہ زیادہ لے آتے ہیں. اللہ نبی خود فرماتے ہیں کہ دنیا کی پریشانیاں مصیبتیں نبیوں پر زیادہ آتی ہیں، ان کے بعد جو افضل ہوتے ہیں ان پر آتی ہیں، ان کے بعد جو افضل ہوتے ہیں ان پر آتی ہیں، دنیا کے حالات ہر ایک پر آتے ہیں. اس لیے بعض اوقات آدمی دیندار بنتا ہے تو پہلے دیندار نہیں ہوتا، جب دیندار بنتا ہے تو حالات آتے ہیں، وہ سمجھتا ہے کہ میں تو سمجھتا تھا کہ دیندار بننے سے کوئی پریشانی نہیں آتی، تو ایسا نہیں ہوتا. دنیا تو ہر ایک کے ساتھ ہے، پریشانیاں بھی ہیں، مصیبتیں تکلیفیں بھی ہیں، لیکن اصل کیا ہے؟ بشر الصابرین، صبر کرنے والوں کو خوشخبری سنا دیجئے. صبر کرنے والے کون ہیں؟ الذین اذا اصابتهم مصیبہ، جب ان کو کوئی مصیبت پہنچتی ہے تو اپنی زبانوں سے کہتے ہیں انا للہ و انا الیہ راجعون، کہ ہم اللہ ہی کے ہیں اور اللہ ہی کی طرف ہم نے لوٹ کر جانا ہے. یہاں یہ نہیں فرمایا کہ جن کو مصیبت پہنچتی ہے وہ روتے نہیں ہیں یا وہ کسی کے سامنے اظہار نہیں کرتے، تو یہ مطلب نہیں ہے کہ مصیبت پریشانی آئی ہے تو آدمی اس پر روئے نہ، کسی سے اظہار نہ کرے، تو ایسا آدمی صبر کرنے والا ہوگا نہیں. اللہ فرماتے ہیں جب مصیبت پیش آتی ہے تو اپنی زبانوں سے کیا کہتے ہیں؟ انا للہ و انا الیہ راجعون، ہم اللہ ہی کے ہیں اور اللہ ہی کی طرف ہم نے لوٹ کر جانا ہے. جو مصیبت آئی ہے اللہ کی طرف سے، اللہ ہماری جان کا مالک ہے، ہمارے مال کا مالک ہے، ہماری جان و مال میں اس کو ہر طرح کا تصرف کرنے کا اختیار ہے. تو اگر کوئی پریشانی آ گئی ہے تو ایسی بات نہیں، ہم خود اللہ کی ملکیت ہیں. وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ، ہم نے اللہ ہی کے پاس لوٹ کر بھی جانا ہے. جب اللہ کے پاس لوٹ کر جائیں گے تو اس جو دنیا میں پریشانی مصیبت آئی ہے اللہ جل جلالہ اس پر بہترین اجر عظیم عطا فرما دیں گے. یہ پڑھنے کی وجہ سے اللہ تعالیٰ جو تکلیف اور مصیبت کا احساس ہوتا ہے اس کو اللہ تعالیٰ کم فرما دیتے ہیں. اس لیے ہر جو تکلیف بھی آئے، جو پریشانی آ جائے، جو مصیبت آ جائے، تو صبر کا تقاضا یہ کہ اس وقت اس آیت کو پڑھا جائے، اِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ. اور ایک حدیث کے اندر آتا ہے کہ معاشہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام تشریف فرما تھے تو چراغ جل رہا تھا، چراغ بجھ گیا، حضور علیہ السلام نے پڑھا انا للہ و انا الیہ راجعون، تو معاشہ نے عرض کیا کہ اللہ کے رسول یہ بھی کوئی مصیبت ہے؟ تو حضور نے فرمایا کہ چراغ بجھنے کی وجہ سے تجھے پریشانی کوئی نہیں ہوئی،
پریشانی ہوئی ہے تو یہ بھی ایک مصیبت ہے، اس پر بھی انا للہ پڑھنا چاہیے، تو جو تکلیف آئے اس پر انا للہ پڑھے، اس پر انعام کیا ملے گا؟ تین انعام اللہ نے ذکر کیا ہے، فرمایا اولئک علیہم صلوات من ربہم، صلات کہتے ہیں خاص قسم کی عنایت اور پوری توجہ کا حاصل ہو جانا، تو اللہ فرماتا ہے جو صبر میں تکلیف میں صبر کریں گے اور انا للہ پڑھیں گے ان کو اللہ تعالیٰ کی خاص توجہات حاصل ہو جائیں گی۔ کتنی بڑی کامیابی ہے کہ اللہ کی توجہ کا مرکز یہ بندہ بن جائے، ایک تو اللہ کی توجہات، دوسرا رحمت، خاص رحمت اللہ دیں گے، اور فرمایا تیسرا فرمایا اولئک هم المهتدون، ایسے لوگ سیدھے راستے پر ہوں گے، ہدایت یافتہ ہے۔ تو اللہ تعالیٰ ہمیں ہر حال میں جو اپنے دین کے اوپر چلنے کی توفیق نصیب فرمائے، اور جو حال آ جائے، پریشانی آ جائے، تکلیف آ جائے، اس پر اللہ صبر کی توفیق عطا فرمائے، اور ہر حال میں اللہ اپنی طرف متوجہ ہونے کی توفیق نصیب فرمائے۔ جماعت کے ساتھ یہ آئے ہیں، مقامیوں سے عرض ہے کہ اپنے اوقات نکال